ملک کی زرعی طاقت پر روشنی ڈالنے کا محکمہ سیاست کا دلچسپ انداز. پنجاب کے دیہی علاقوں میں فیملی فروٹ فیسٹیول منانے کا فیصلہ کر لیا. زرعی سیاحتی پروگرام کے تحت 23 دسمبر کو شرکپور میں سجے گا پہلا امرودوں کا فیسٹیول, جس کے بعد ہر ماہ مختلف دیہی علاقوں میں فروٹ فیسٹیول کروائے جائیں گے. صوبائی وزیر سیاحت یاسر ہمایوں نے بتایا کہ فیسٹیول کا مقصد نئی نسل کو ملکی زراعت اور باغبانی سے متعلق معلومات دینا ہے. پہلے امرود فیسٹیول میں شہریوں کو امرود کے باغات تک رسائی دی جائے گی. ہر ماہ ہم ایک فیسٹیول کریں گے, کیونکہ 12 مہینے اور مختلف قسم کی چیزیں پنجاب میں اویلیبل ہیں, مختلف قسم کے فروٹس اویلیبل ہیں, فصلیں آتی ہیں, ان سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ہمارے کیلنڈر پہ ایونٹس ہوتے رہیں گے. زرعی فروٹ فیسٹیول میں شہریوں کو باغات کی سیر کے ساتھ ساتھ تازہ معیاری پھلوں کی خریداری کی سہولت بھی میسر ہوگی. کیمرامین محمد سلیم کے ساتھ سنہرا الیاس, لاہور نیوز.